بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. وعلي سلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، وهو خير ناصر ومعين، وصلى الله على أشرف الخلق أجمعين مولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، بهم نتولى ومن عدائهم نتبرأ إلى الله تعالى. وأحيي قلبك بالموعظة، وامته بالزهاده. اے فرزند عزیز، اپنے دل کو زندہ کرو موعظے کے ذریعے سے، وعظ کے ذریعے سے، نصیحت کے ذریعے سے. وامته، جیسا کہ اس سلسلے میں عرض کیا، وامته بالزهاده، اور دل کی خواہشات اور آرزوؤں کو ختم کرو، مار ڈالو زہد کے ذریعے سے. الزہادہ کے معنی یہی ہے کہ انسان زندگی میں زہد کو اختیار کرے. زہد کیا ہے؟ زہد در واقع ایک قسم کی خود استغنائی ہے، یعنی خود کو دیگر چیزوں سے بے نیاز کرنے. یا زہد اس معنی میں ہے کہ دنیا سے صرف رفع ضرورت، ضرورت بھر جو ہے دنیا کو استعمال کرنا. البتہ اسلام اگر زہد کی تعلیم دیتا ہے تو اسلام مصرف اور خرچ میں قناعت کی طرف دعوت دیتا ہے، پروڈکشن میں اور پیداوار میں قناعت کی دعوت نہیں دیتا. یہ نہیں کہتا کہ آپ جو ہے غلہ خوب نہ اگائیں، یہ نہیں کہتا کہ آپ جو ہے سبزیاں، پھل یا سامان زندگی کے جو ضروریات ہیں ان میں کمی کریں، نہیں، اچھے سے اچھا، زیادہ سے زیادہ بنائیں. یعنی پروڈکشن کے اندر، ایجاد کے اندر، تولید کے اندر آپ کو اسلام تشویق دیتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ پیداوار کریں، لیکن جب خرچ کی باری آتی ہے تو کہتا ہے قناعت کر. یعنی اسلام میں زہد کا مطلب منفی نہیں ہے، نگیٹیو نہیں ہے کہ صاحب جب اسلام کہتا ہے کہ کم کھاؤ تو ضرورت کیا ہے کھیت اور جو ہے کشتزاروں کے اندر جو ہے غلے اگانے کی کیا ضرورت ہے، جب کم کھانا ہے تو نہیں اگائیں، بہتر نہ رہے گا نہ کھائیں گے. اسلام کا یہ نظریہ نہیں ہے. اسلام کا نظریہ یہ ہے کہ بہتر سے بہتر چیزوں کو، اشیاء کو آپ روانے بازار کریں. اگر دنیا میں کھجور ہے تو آپ سے اچھی کھجور نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ جو ہے حرفہ اور کسی صنعت و پیشے میں ہیں تو ایسی صورت میں جو چیز آپ تیار کر رہے ہیں بہترین ہونی چاہیے.
और ज्यादा से ज्यादा इतनी हो कि आप या आपसे मुराद या आपका परिवार है, खानदान है, खानवादा या नहीं, आपका मुल्क, आपके मुल्क के इस्तेमाल से इतनी ज्यादा हो कि आप दूसरे मुल्कों में बनवाने ट्रेडिंग तजारत उसको बेच सकें। और इस्लाम हर किस कामों के अंदर सहलंगारी और बेतवज्जोही को पसंद। अक्सर ऐसा होता है कि साहब बिस्तर बिछाना, अरे सोना ही तो है, तो कहीं से मुड़ा हुआ है, कहीं से तिरछा है, इस्लाम इसको भी पसंद नहीं करता। हुजूर सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आपने उस वक्त ये इरशाद फरमाया कि जब आप साद इब्ने माज इब्ने जबल की कब्र जो है खोद रहे थे, माज इब्ने जबल, तो उनकी कब्र खोदते वक्त आपके हाथ में वो आला था, तो उसके जरिए से जो है आप बिल्कुल कब्र को बराबर कर, देखा होगा यहाँ तो ऐसा नहीं है, लेकिन देहातों वगैरह में आप देखें कि कब्र जब खोदी जाती है तो बड़े एहतमाम से कब्र तैयार की जाती है, खुरपे से और दूसर तीशे से और कुदाल से और तबर से, इन चीज़ों से बिल्कुल बराबर करके कहीं भी ऐसा लगता है कि जैसे बिल्कुल आमादा किया गया है, फिनिशिंग होती है उसके अंदर। तो हुजूर सरवर कायनात कब्र को आमादा कर रहे थे, तो किसी ने कहा या रसूल अल्लाह हफीरतुन, ये गड्ढे ही तो है जिसमें एक जनाजा रखना है, आप इसको इतना बेहतरीन अंदाज में तैयार कर रहे हैं। आपने फरमाया खुदा को ये पसंद है कि अगर मुसलमान कोई भी काम करे तो उसको अच्छी तरह अंजाम दे, मुसलमान कोई भी काम करे, इस्लाम कुरान हरगिज जूलीदगी शलफ्तगी फूहड़पन बदनज़मी को पसंद नहीं करता। यानी ये ना समझे कि इस्लाम में जो है कोई सिस्टम नहीं, नहीं, इस्लाम इन्नल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, खुदा जमील है, जमाल से मोहब्बत करता है। कहते एक जवान आदमी एक इमाम की खिदमत, ज़ाहिरन चौथे इमाम अलैहिस्सलाम है, सर मुंडा के पहुंच गया। हमने फरमाया ये क्या है, उसने कहा हुजूर गर्मी लगती है और आसान है। आपने फरमाया कि तेरे जमाल पर तेरी जौजा का हक है, तेरे जमाल और हुस्न पर उसका भी हक है, खाली अपनी आसानियां देख रहा है। जैसे इस्लाम इस बात का नाम नहीं कि पैजामा मुड़ा चुड़ा और कुर्ता इधर जा रहा है, बटन खुली हुई है, या मसलन लिबास में न प्रेस नहीं, इस्लाम इसको जोहद नहीं कहते, इसको बदनज़मी कहते हैं। जोहद ये कहते हैं कि कम से कम में कनात करें, लेकिन सफाई से को किसी भी किस्म का समझौता नहीं, पाकिजगी से किसी भी किस्म का समझौता नहीं होना चाहिए। आप देखें कि खुद हुजूर सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने अरक मुकद्दस, आपका जो अरक मुकद्दस था मदीने के और आसपास के जो अत्तार होते थे, जो इत्र बनाते थे, वो लोग आपका पसीना ले जाते थे, आपको खुशबू की जरूरत नहीं थी। लेकिन सबसे ज्यादा खर्च जो हुजूर सरवर कायनात का होता था वो आपकी खुशबू पे होता था, सबसे ज्यादा खर्च जो होता था वो काय पे होता था, खुशबू के ऊपर। हुजूर कभी घर से बगैर शाना किए हुए, कंगी किए हुए बाहर नहीं जाते थे। रवायतों में कि अगर शीशा सामने नहीं होता था तो एक कासा पानी मंगवाते थे, उसमें अपना चेहरा दाढ़ी वगैरह और अपना बाल देखते थे और उसके बाद घर से बाहर निकलते थे। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला हरगिज़ नहीं चाहता कि मुसलमान
حسن و جمال میں کم ہو. لہذا خود کو آراستہ کرنا چاہیے. آراستہ یعنی وہ کہ جس کو آرائش کہتے ہیں, حد سے زیادہ نہیں, اپنے لباس کا خیال رکھے. لہذا آپ کوئی بھی ایسی نماز نہیں دیکھیے جس میں حکم نہ ہو کہ انزف ثیابہ و اطیب ثیابہ و اطہر ثیابہ, ایسا کپڑا پہننا چاہیے جو سب سے صاف ہو, ایسا کپڑا انتخاب کرنا چاہیے جو سب سے زیادہ اچھا ہو, سب سے زیادہ پاک ہو. کیوں؟ اس لیے کہ ہرگز, کہتے ہیں کہ ابن عباس آئے رسول کے پاس اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ, یہ جو شادی بیاہ کا چکر ہے اس کی وجہ سے جو ہے ہم اللہ کو وقت نہیں دے پاتے, اگر آپ اجازت دیجئے تو ہم لوگ جو ہے کچھ ایسا کام کریں کہ ہماری رجولیت ختم ہو جائے, کہ تاکہ اصل عورت کا عورت کی طرف توجہ کا کوئی سسٹم ہی نہ رہ جائے, تاکہ صبح سے شام تک مسجد میں رہیں. تو حضور نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے روحبانیت کے لیے نہیں بھیجا ہے, میں پادری نہیں ہوں, میں اللہ کا نبی ہوں. روحبانیت اسلام میں جائز نہیں ہے. لہذا زہد کا مطلب گندا کپڑا نہیں ہے. کیا ہوا, ایک زمانے میں صوفیوں نے نہ نہانے کو, بال میں کنگھی نہ کرنے کو, خوشبو نہ لگانے کو, خود کو آمادہ و آراستہ نہ کرنے کو کیا بنا دیا, عرفان, عارف و زاہد ہونے کی پہچان, عارف اور زاہد ہونے کا, صاحب کیا اللہ والا ہے, کپڑا پھٹا ہوا ہے, اس کے بعد اس میں مٹی لگی ہوئی ہے, گندگی لگی ہوئی ہے, ارے صاحب بڑے اللہ والے ہیں. اسلام نے اس چیز کو منع کیا. لہذا زہد کا مطلب ہرگز بد نظمی و پھوڑپن نہیں ہے. زاہد کا مطلب یہ ہے کہ آپ دنیا سے اسی مقدار میں فائدہ اٹھائیں جس سے آپ کی ضرورت پوری ہو جائے, بس یہ ہے زہد. اور یاد رکھیے کہ بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ انسان دنیا کا ایک سکہ بھی نہیں رکھتا ہے, تو اب اس سے بڑا زاہد کون, نہیں زاہد یہ نہیں ہے, وہ بھیک مانگتا ہوتا. تحبون المال حبا جما, تم مال سے محبت کرتے ہو بہت زیادہ. بہت زیادہ کیا, بہت زیادہ کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان فقیر ہے, ایک روپے اس کے ہاتھ میں نہیں ہے, لیکن آرزو لاکھوں کی. زہد کا تعلق انسان کی سوچ اور انسان کے دل سے ہے, انسان کے دل سے ہے. تمائی و حرص اور لالچ انسان کے وجود میں نہیں ہونی چاہیے. کیوں؟ اس لیے لہذا حضرت امیر علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, القناعۃ مال لا ينفد, قناعت ایک ایسا مال ہے جو کبھی ختم, قناعت ایک ایسی امیری تونگری ہے, سرمایہ ہے, ایسا ویلتھ ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہوتا. یہ قناعت انسان کو عزیز رکھتی ہے. جس آدمی میں قناعت نہیں ہوتی ہے, قناعت کے نہ ہونے سے پہلی بیماری جو شروع ہوتی ہے وہ کیا ہے, لالچ. کیا؟ ہیرس. دوسری بیماری جو شروع ہوتی ہے وہ بے حیائی. بھئی لالچ بھی ہے اور حاصل بھی کرنا ہے, کیسے حاصل ہوگا؟ جب تک بے حیا نہیں ہوگا کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائے. قرآن کہتا ہے کہ اللہ کے جو مخلص بندے تھے وہ جو تحسبهم الجاهلون الاغنیاء عن التعفف, جہلا ان کو مالدار سمجھتے تھے ان کی خودداری کی وجہ سے, ان کی خودداری کی وجہ سے ان کو امیر سمجھتے تھے.
कहते हैं मैंने बाज बुजुर्गों की हालात में पढ़े, जब घर से निकलते थे तो मुंह पे इस तरह तमाचे मारते थे ताकि चेहरा सुर्ख दिखाई देगा, भाई खा पी के आया हूं, चेहरा सुर्ख दिखाई दे के खा पी के आया हूं, कोई ना कहे कि पता नहीं भूखे हैं, कुछ खाएंगे नहीं खाएंगे। खुददारी, खुददारी होनी चाहिए। लिहाजा फरमाया कि कहना आते कैसा माल है, आप देखे ना, नहीं कहना चाहिए लेकिन ऐसा है। वो लोग जो कनात पसंद नहीं होते वो पूरे शहर के कर्जदार होते हैं कि साहब आज जी तबीयत में आया कि जलेबी खाई जाए, जेब में हाथ डाला कुछ नहीं है, उनका भैया 1 किलो दे दो कल दे देंगे इंशाल्लाह। अगर दे दिया तो चलिए इज्जत आबरू महफूज हो गए, और ना दिया कि नहीं साहब उधार नहीं, तो वो शर्मिंदगी, वो खिजालत, वो जिल्लत, और उसके बाद दूसरे दिन किसी और चीज की तबीयत हुई तो वो हासिल किया। कुछ ऐसा हुआ कि रास्ते बदलने पड़ते हैं कि साहब फला फल वाला रेड़ी वाला खड़ा है उधर से मत जाओ, फला दुकान वाला है उधर से मत जाओ। तो लिहाजा अगर कनात खत्म हो जाती है तो लालच उसकी जगह आती है, जब लालच आती है तो बेगैरती आ जाती है, बेहयाई आ जाती है। लिहाजा हजरत अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कनात को अपना शुआर बनाओ, कि अगर घर में 1 रोटी है तो उसी को खा लो, नमक के साथ ले लो। याद रखिए, और ये बिल्कुल आयन हकीकत है, दुनिया की सस्ती से सस्ती खुराक और महंगी से महंगी गजाओं का फर्क सिर्फ और सिर्फ 4 अंगुल है। अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, लजीज से लजीज गजा और कम मजा से कम मजा खुराक का फर्क सिर्फ और सिर्फ यह है कि जब हलक हलक से गुजर गई तो अब उसका मजा वगैरह सब बराबर, कि आपने नमक रोटी खाई या मसलन चीज सैंडविच खाया, यहां से गुजरने के बाद कोई फार। आप फरमाते हैं हलक को मजा देने के लिए अपने वजूद को जिल्लत में मुब्तला ना करो। सलावत पढ़ते मोहम्मद काम इस फारसी में ये दांत दोनों दांतों के बीच में जबान और वो लुआब और हलक तक को कहते हैं काम। कहते हैं कामयाबी यानी लज्जत याबी के लिए पहली बात तो यह है कि अपनी इज्जत का सौदा ना करो, दूसरे लज्जत जूद गुजर के लिए तुम अपने परवरदिगार की मासियत खुदा न कर दे चले किसी से मांग लिए, कम जिल्लत है, लेकिन अगर माल हराम इस्तेमाल किया तो सिर्फ और सिर्फ चंद चस्कियों के लिए। अगर हम माल हराम खा रहे हैं, गजब इलाही को दावत दे रहे हैं तो ये वावेला है। लिहाजा फरमाते हैं कि अमित हो इस दिल को मार डालो काहे के जरिए से, जोहद के जरिए से, आज फला चीज नहीं भी आज तो नहीं खाएंगे। और याद रखिए कि ये जो हमारा नफ्स है ना, इसकी मुखालिफत ही जो है हमारी तरक्की का जरिया है। फस के नफ के चलो सोया जाए, हमने कहा ठीक है तू सोने के लिए कह रही है, वजू किया खड़े हो गए मुसल्ले कि ले सोला मुझे। मैंने बाज बुजुर्गान दीन को देखा है, मतलब बहुत मीठी गजा है, थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं। मैं नहीं कहता आप ये काम कीजिए, मैंने देखा है हर आदमी का जोद उसके ईमान और उसके दराजात के मुताबिक है। मैंने ये क्या है हुजूर, पर मैं बहुत ज्यादा लजीज था, मैं नहीं चाहता कि मेरे नफ्स को आदत पड़ जाए बहुत ज्यादा लज्जत की, ये मेरी कमजोरी, उनका ये कहना था। तो बहुत ज्यादा तन परवरी, नफ्स परवरी, लज्जत बावरी ये इंसान को तबाह हो बर्बाद कर देती है।
कितने लोग ऐसे हैं, कहते हैं कि एक दिन एक मुअल्लिम था, बहुत ही मोमिन और परहेजगार था, उसको हारून रशीद ने या अल-ज़ाहिर मुतवक्किल ने दावत दी कि तुम जो है हमारे बच्चों को पढ़ा दो। उन्होंने कहा नहीं भाई, मैं नहीं पढ़ा सकता। उन्होंने कहा ठीक है, कजावत कबूल कर लो, यानी हमारे यहाँ जज हो जाओ। उन्होंने कहा नहीं। तो एक हकीम था उसके पास, उसने कहा इनको खाने पे दावत दो ना, कहा एक वक्त का खाना हमारे साथ खा लीजिए। उन्होंने कहा खाना खाने में क्या आ रहा है, खा लेंगे। एक वक्त का खाना खाया, अब अनवा व अकसाम की गजाएं और लजीज से लजीज मीठे खाने, नमकीन खाने, गोश्त, मशरूबात। जब खाने के बाद उठे तो निकलने लगे, तो उन्होंने ये सोचा कि ये रोज का मामूल है, तो मैं तो अगर मेरा रोज का आना जाना हो गया तो साहब रोज ही जाने लगे, तो बच्चों को बांध के दिया। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, जो आप कह रहे थे वो बच्चे को तालीम देनी वो भी दे दूंगा, वो जो आप कह रहे थे कि कजावत कबूल कर लूँ वो भी कबूल कर लूंगा। तो लुकमा इतना खतरनाक है, लुकमा इतना खतरनाक, लिहाजा फरमाया अमित हो, दिल को मारो काहे के जरिए से, जोहद के जरिए से। आप देखें, अलबत्ता सीरत अमीर अल मोमिनीन के हम तस्वीर ही कर सकते हैं, वाकई उस सीरत तक पहुंचना हमारे बाद, अलबत्ता कोशिश कर सकते हैं कि किसी तक हजरत, किसी हद तक हजरत की तासी कर सके। हजरत खलीफा हैं और आपके पास एक थैला है जिसके अंदर जौ का आटा रखा हुआ है, और आप बहुत से लोगों ने सिर्फ जौ सुना होगा बच्चों ने, लेकिन हम लोगों ने देखा है, खाया भी है, लेकिन इस मकदार में नहीं। लेकिन आज की नस्ल तो जानती नहीं जौ क्या है। तो जौ जब पीसा जाता था तो उसके अंदर छिलका रहता था, उसकी भूसी बाकी रहती थी और उसी की रोटी बनाई जाती थी। अलबत्ता तिब्बी लिहाज से आज अगर किसी को शुगर खत्म करना है तो अगर जौ की रोटी खाना शुरू कर दे तो शुगर, ब्लड प्रेशर, मोटापा, इजाफा वजन, ये सब का सब खत्म हो जाएगा। उसकी इल्लत बयान की है मासूमीन ने सलामुल्लाह अलैहिम अजमईन, कि जौ जूद हजम नहीं है, दीर हजम है। जब कोई गजा देर में हजम होती है तो आपको भूख भी देर में लगती है, तो जब भूख नहीं लगेगी तो आप खाएंगे नहीं, तो आधी बीमारी तो ऐसे ही दूर हो जाएगी। उसके बाद जौ के अंदर कुछ ऐसी खसूसियात हैं कि जो शिकम के अंदर, बतन के अंदर, पेट के अंदर रुतूबतों को जमा करता है और फजले के जरिए से उसे बाहर निकाल देता है। एक्स्ट्रा जो कंद है, शकर है, शुगर है, उसको जमा करता है और बहुत से इसके हड्डियों को मजबूत करता है, फेफड़ों को मजबूत करता है, वगैरह वगैरह। शायद इसीलिए अल्लाह ने हजरत आदम को मना किया था कि आप गेहूं ना खाएं, सलवात पढ़ दें मोहम्मद आले मोहम्मद। हजरत अमीर का एक शेर है, फरमाते हैं तरक तुल हिंद तवल्लाहो अकल आदम अल हिंद तवल्लाहो कद नहान हो। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने रोका था गेहूं न खाए, लेकिन उन्होंने खाया। वह तरक तुल हिंद पता, लेकिन मैंने गेहूं को खाना इसलिए छोड़ दिया कि एक बार अल्लाह ने रोक दिया था, चाहे आदम अलैहिस्सलाम को रोके या मुझे रोके, अपने बाप के काम को कामिल करने के लिए मैं गेहूं नहीं खाता था। तो एक मुसलम हजरत अली अलैहिस्सलाम के पास एक जर्रात थी, जिसको आप थैला कहते हैं, बोरिया, एक जर्रात थी, उसके अंदर जो है 2-3 किलो, ज्यादा 4 किलो रहा होगा, और क्या रहा होगा, जौ का आटा। उसको हजरत जो है सील करते थे। आप सोच सकते हैं 65% दुनिया का हाकिम सील करते थे,
तो एक दिन इब्ने मखरमा ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, आप जौ के आटे को आप इस तरीके से सील कर रहे हैं, पर मैं इस बात से मुझे डर है कि कहीं मेरे बच्चे इसमें शक्कर या घी ना मिला दें कि ये जरा सा नरम हो जाए, इसमें शक्कर या घी मिला दें कि ये नरम हो जाए। तो अमीर अल-मोमिनीन हैं, खलीफा हैं, जिम्मेदार हैं, एक वक्त खाते थे, फरमाते पेट पे पत्थर बांधते थे, भूख जब लगती है तो पेट में दर्द होता है, होता है, नहीं होता है, जब भूख लगती है तो पेट में दर्द होता है, तो उस दर्द को रोकने के लिए अक्सर देखा होगा कि पेट दबाया जाता है, नीचे तकिया रख के कि भाई वो दबा रहे, तो हजरत पत्थर बांधते थे ताकि पत्थर के बोझ से वो दर्द ना हो। अमीर अल मोमिनीन ये क्या है, फरमाया कि खाता इसलिए हूं ताकि जिंदा रहूं, इबादत में ताकत रहे, लेकिन एक दिन इसलिए नहीं खाता, हो सकता है यहां से लेकर हिजाज और यमामा और दुनिया के आखिरी कोने में जहां जहां मेरा दौरे हुकूमत है वहां कोई एक आदमी ऐसा हो जो भूखा हो, कहे खुदा अली अलैहिस्सलाम जो है शेर हो के सो रहे हैं या शेर हो के शब गुजार रहे हैं और मैं भूखा गुजार रहा हूं। अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, बहरहाल तो कहने का मकसद यह है कि वो सीरत जो है वो आला दर्जे की सीरत है और उसको हम तो शायद चाहे कि भी अंजाम ना दे सके, लेकिन इतना तो है कि हुब्बे दुनिया नहीं होनी चाहिए। हुब्बे दुनिया की एक मिसाल ये है, मिसाल तो आप ना खाना खा रहे हैं, अब अगर कोई ये हुआ कि फलां साहब को पहुंचा दो, हम कहें थोड़ा देना, आपकी प्लेट भरी, आपसे क्या मतलब थोड़ा देना, अक्सर होता है ना कि भाई फला साहब क्या दे आओ, तो आप खा रहे हैं जरा सा रोक लेना, अरे सुबह खाएंगे, अरे सुबह आप जिंदा रहेंगे, इसका मतलब यह है कि खाना आपने खाया नहीं है, शायद कल खाएं भी ना, लेकिन आपको उससे मोहब्बत है। अगर ये पहचानना है कि दुनिया की मोहब्बत हमारे दिल में है या नहीं है, रफ जरूरत के बाद आपके लिए उसकी कोई हैसियत नहीं होनी चाहिए। और ये भी बात है कि जब भूख लगे तो इंसान जो है कार्य खैर करे, पेट भरने के बाद अच्छा भाई लाओ दे दो, ये तो आप वेस्टेज जो अपना कूड़ा डंप कर रहे हैं या माजाद जो बच गया है उसे दूसरों तक दे रहे हैं, बजाय के डस्टबिन में डालते आप किसी बंदे खुदा को दे रहे, नहीं यो तो अमून ताम आला हुब्बिही। उलमा कहते हैं हुब्बे ही की जमीर ताम की तरफ है, मतलब खुद भी भूखे हैं, उन्हें खाने से रगबत है, उसके बावजूद अपना पूरा दस्तरखान उठाकर दे दिया, पेट भर जाने के बाद कार्य खैर जो है वो आपकी जरूरत है, लेकिन आप भूखे हैं उस वक्त अगर तकसीम करें खानों के अंदर गजा के अंदर तो ये कमाल है, और इस बात का यकीन हमें होना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हुब्बे दुनिया हमारे दिल में नहीं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कहते हैं कि तामुल बखील दाउन व तामुल जवाद दवा, कंजूस आदमी का खाना जो है जहर है, किसी कंजूस आदमी, सबसे अच्छी बात यही लगी है सलावत पढ़िए मोहम्मद आ जाइए अंदर सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद आ जाइए, जगह खाली है, आ जाइए जगह खाली है, आ जाइए सब लोग आ जाइए सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले में बोल के फंसे, आ जाइए आ जाइए आ जाइए बिल्कुल सामने जगह खाली, आ जाइए अल्लाहुम्म सल्ल अला मोहम्मद, और आ जाइए चबिल तुम भी आ जाओ, आ जाइए आ जाइए जगह खाली, आ जाइए आइए आइए सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
خیر ایک سو سلام پڑھ دیں محمد بھائی. شکریہ. واقعی کہتے ہیں کہ ایک سخی آدمی, ایک کنجو, کہتے ہیں تعام البخیل دا, بخیل کی دعوت, بخیل کنجوس کا کھانا جو ہے زہر ہے. یعنی آپ, میں آپ اگر کھا بھی رہے ہیں تو ہر لقمہ جو ہے ایسا لگتا ہے. جاہز بن عمر کہتا ہے کہ بخیل کے دسترخوان پہ روٹی توڑنا اس لیے اس کی گردن کاٹ رہے ہو. تو لیکن تعام الجواد دوا, لیکن سخی آدمی کا کھانا بیماریوں کا علاج ہے, شفا ہے. ایک آدمی وہ جو زبردستی کھلا رہا ہے, ایک وہ آدمی جو زبردستی کر رہا ہے کہ آپ کھائیں, دونوں میں بہت فرق. لہذا فرمایا کہ دل کو ماریے کائے کے ذریعے سے, زہد کے ذریعے سے. زہد یعنی بے توجہی بے نعمت ہائے دنیا, جتنا آپ کے پاس ہے اس کو آپ استعمال کیجئے, باقی کی تمنا و آرزو کرنا جو ہے خطرے سے خالی نہیں ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو زندگی بھر جو ہے صبح سے شام حرص اور لالچ و تمائی مبتلا ہیں, اور رزق کمانا بری بات نہیں ہے, لیکن رزق کماتے کماتے خود کو کھو دینا, بھول جانا سب سے بڑی مشکل ہے. حدیثوں میں ہے وہ آدمی کے جو تما ہے, لالچی ہے, حریص ہے, اس کی مثال جو ہے آپ ریشم کے کیڑے کی. ریشم کا کیڑا کیا کرتا ہے کہ صبح سے شام تک جو ہے منہ سے لعاب دہن نکالتا رہتا ہے, اور اس کے ذریعے سے تار تیار کر کے جو ہے وہ چاروں طرف جو ہے تانے بانے بنتا رہتا ہے. اور ایک دن ایسا آتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں چلتا کہ خود کو بھی اسی خوشحالی کے اندر مقید کر دیا. خوشحالی تو کہتے ہیں اردو میں, ریشم کو فارسی میں پیلا بولتے ہیں. تو اس خوشحالی میں مقید کر دیتا ہے اور وہ اسی میں دم گھٹ کے, بہت سے ایسے لوگ ہیں پوری زندگی ختم ہو جاتی ڈیوٹی کرتے کرتے. ارے صاحب نماز, ارے صاحب کیا کریں صاحب ڈیوٹی ہے. مجلس, ارے صاحب ڈیوٹی ہے. فلاں یہاں بیماری ہے, صاحب ڈیوٹی. آخر ایسا ہو جاتا ہے کہ ایک دن ڈیوٹی جاتے یا ڈیوٹی آتے ہوئے اٹھا کے لائے جاتے ہیں, نہ توبے کا موقع, نہ استغفار کا موقع, نہ وصیت لکھنے کا موقع, نہ اپنی ضروریات و واجبات ادا کرنے کا موقع. حضرت باقر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ حریص کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے وہ ریشم کا کیڑا اپنی قبر خود سے تیار کرتا ہے اور اسی میں مر جاتا ہے. ہوتا کیا ہے اس کے بعد, ان ریشم کے خوشحالیوں کو جمع کرتے ہیں, پانی میں ابالتے ہیں, ابالنے کے بعد اسے دھاگا نکالتے ہیں, اور اس کے بعد انواع و اقسام کے لباس تیار کرتے ہیں. اسی کی قبر کو ہم نے اپنی عیاشی کا ذریعہ بنایا. ایسے ہی تو ہے, انسان ساری زندگی کماتا ہوا مر جاتا ہے, بعد میں اس کے کمائے ہوئے سرمائے کو بچے بے دردی سے خرچ کرتے ہیں. ذرا سا ماتھے میں پسینہ بھی نہیں آتا کہ یہ پیسہ جس نے کمایا اس کا کیا حشر ہے. یاد رکھیے ہم سب, حضرت امیر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, فرماتے ابن آدم کل نفس کا وصیہ, اے آدم کی اولاد تم اپنا جانشین خود بنو. اپنا جانشین, ادھر دیکھیے بعد میں بچے سے بات کیجیے گا, اپنا جانشین خود بنو. مطلب کیا ہے, ارے صاحب انشاءاللہ لوگ سورہ فاتحہ پڑھیں گے, لوگ ہمارے واجبات انجام دیں گے, ہمارا بچہ ہے ہماری طرف سے کرے گا, کوئی کسی کا نہیں ہوتا. یہ سب جھوٹ ہے میرے دوستوں, یہ فریب ہے دنیا کا. جو اپنا بھلا نہیں کر سکا اس کا بھلا دوسرے کیا کریں گے. سوال یہ ہے
کہ ہم نے اپنے والدین جن کے والدین زندہ ہیں خدا ان کو سلامتی دے، جن کے نہیں ہیں ان کو جنت نصیب کرے، ان کے والدین کو جن کے دنیا میں نہیں ان سے پوچھئے نا کتنا کر لیتے ہیں اپنے والدین کے لیے، کیا کر لیتے ہیں کہ ہم توقع رکھتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے لیے کریں گے. آپ دیکھیں بھائیوں کا جھگڑا کاہے پہ ہوتا ہے؟ میراث کے بٹوارے کے اوپر. میں نے آج تک ایسا کوئی جھگڑا نہیں دیکھا کہ بڑا بھائی کہہ رہا ہو کہ نہیں صاحب نماز میں ادا کرواؤں گا، وہ کہ نہیں صاحب آپ نہیں میں ادا کرواؤں. اس میں کبھی جھگڑا نہیں ہوا. باپ کا قرضہ میں دوں گا، اس میں کوئی جھگڑا اس بات کو ہوتا ہے کہ یہ مال میرا ہے، یہ مال میرا ہے، یہ مال میرا ہے. کہتے ہیں کہ ایک زاہد و عارف شخص ایک قبر سے گزرا، تو البتہ یہ نقل قول ہے اس کا، درواقع کلام کلام امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. قبر سے گزرتے ہوئے عرض کیا کہ یا اہل القبول قبور ما براءکم من الخبر، اے قبر میں سونے والوں کیا خبر ہے؟ اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہاں اگر تم اپنی خبر جاننا چاہتے ہو تو میں بتاتا ہوں. اما الاموال التي جمعتها بالحل والحرام قد فرقت، وہ پیسہ جو تم نے راہ حلال و حرام سے خدا نہ خواستہ جمع کیا تھا وہ بے دردی سے بانٹ لیا گیا. بے دردی سے مطلب یہ ہے کہ درد یہ ہے کہ مثال کے طور پر اگر 1,00,000 روپے والد صاحب کی طرف ملا تو آنکھوں میں آنسو ہے، ہاتھ میں قرآن ہے، کہ شکر ہے میرے والد کا کہ آپ نے میرے لیے اتنی زحمت کی. یہ ہے درد مندی کے ساتھ مال خرچ کرنا. بے دردی سے یہ ہے کہ اب میں وہ شعر نہیں پڑھوں گا جو آپ پڑھتے ہیں، نہ فاتحہ نہ درود. بے دردی سے اولاد مال بانٹتی. اموال التی جمعتها قد فرقت، وہ مال جو تم نے جمع کیا تھا وہ بانٹ دیا گیا بے دردی سے، چاہے حلال سے جمع کیا تھا یا حرام سے. وہ تو ہم جواب دیں گے نا قبر میں کہ مال کہاں سے جمع کیا تھا، کیسے جمع کیا تھا. یہ تو آرام سے عیش کر رہے ہیں. میں سچا واقعہ، ایک شخص تھا جس نے نمازیں وغیرہ نہیں پڑھی، 50-52 لاکھ روپے اس کو ریٹائر مثلاً اس کو ملا فنڈ میں، تو میں نے جوڑ کو کہا 7 لاکھ یا 8 لاکھ روپے اس کے روزے نماز کے ہو رہے تھے، میں نے کہا یہ کروا دے کم سے کم. اس نے کہا کہ 58 لاکھ میں 8 لاکھ دوں. میں نے کہا حرام خور، یہ 50 لاکھ تو نے کمائے تھے، یہ تو تیرا باپ چھوڑ گیا ہے. اتنا انصاف کا تقاضا تو ہونا چاہیے کم سے کم اس کو قبر میں آرام پہنچا دے. تو یہ سب دیکھیے یہ سب دھوکے والی بات ہے، میں آپ کو صاف صاف بتا رہا ہوں، کوئی بچہ کسی کے کام نہیں آئے گا. ہاں جمعرات کو سستا کیلا دکھ گیا تو نظر ضرور دلائے گا، 10-20 روپے کی جلیبی ضرور نظر کرا دے گا، اس سے زیادہ کچھ کرنے والا نہیں ہے. ممکن آپ سے کچھ لائق بچے ہوں کہ جو نماز ادا کرتے ہوں ان کے لیے قرآن پڑھتے ہوں، دائمًا ان کو یاد رکھتے ہوں، کم لوگ ہیں. لہذا آپ خود مولا پر، میری کیا حیثیت، مولا فرماتے ہیں یا ابن آدم کل نفس کا وصیہ، اے آدم کی، اور ادھر دیکھیں ختم کیجیے ایک اور صلوات پڑھتے ہیں محمد والے. لہذا ہمیں آپ کی زندگی میں ہمیں ہوشیار ہونا چاہیے. کل نفس کا وصیہ، خود وصی بنو اپنا جانشین. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا جانشین خود بنیے، اپنا جانشین ادھر دیکھیے، اپنا جانشین خود بنیے. یہ مولا علیہ السلام فرماتے ہیں اپنا کام خود انجام دیجئے، کسی کے بھروسے مت چھوڑیے. واجب نماز ہے، روزہ ہے، عبادت ہے. پہلا ایک دینار انسان کی زندگی حرام کر سکتا ہے، ایک دینار کسی کا قرضہ انسان کی زندگی حرام کر سکتا ہے، ایک دینار. روایات میں ہے آپ معصومین علیہ السلام کی روایات. لہذا
انسان کو اپنی زندگی میں اپنا خود علاج کرنا چاہیے، اپنے مسائل کو خود حل کرنا چاہیے. انشاءاللہ اگر آپ اپنی ذمہ داریاں پوری کر کے جائیں گے پھر آپ کو اس بات کی فکر نہیں ہے کہ آپ کے بچے آپ کو یاد رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے. جب آپ اپنا سب انجام کر کے جائیں گے تو ان کے اوپر بھی ایکسٹرا برڈن، ان کے اوپر بوجھ نہیں پڑے گا. بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ صاحب میرے والد نے ایک دن بھی نماز نہیں پڑھی تو کیا کروں؟ تو میں نے کہا بھائی ٹھیک ہے، آپ کو واجب نہیں ہے، لیکن اگر انہوں نے کچھ سرمایہ چھوڑا ہے تو آپ جس طریقے سے انہوں نے وہ کیا جو ان کے اوپر فرض سے بڑھ کر تھا، بہت واجب یہ تھی کہ آپ کھانا کھلانا، گود میں لے کے چلنا تو واجب نہیں تھا، آپ کو اپنے بستر پہ سلانا تو واجب نہیں تھا، کاندھے پہ لے کے چلنا تو واجب نہیں تھا ان کے اوپر. یہ ساری چیزیں جو ہیں مستحبات ہیں. تو اگر آپ انہوں نے کچھ سرمایہ چھوڑا ہے تو اگر نہیں پڑا ہے تو ان کی آخرت اگر آپ بنا دیں تو انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی بن جائے گی. یہ واقعہ میں نے خود سنا ہے اور مستقیم اور ڈائریکٹ نقل کر رہا ہوں. وہ یہ ہے، آیت اللہ محمد تقی بہجت کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا کہ حضور میرے والد کی روزہ نمازیں قضا ہیں اور اگر میں ان کو، تو آپ نے فرمایا واجب نہیں، تو انہوں نے کہا نہیں حضور میں ادا کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے پاس صرف ایک مکان ہے، وہ مکان اگر بیچ دوں تو ان کی نماز روزہ ادا ہو جائے گی. تو آغائے بہجت نے مسکرا کے فرمایا کہ اگر تم اپنے والد کے لیے یہ کار خیر کرو تو یقیناً تمہارا گیا ہوا سرمایہ لوٹ کر آ جائے گا. وہ آدمی سال بھر کے بعد واپس آیا اور اس نے کہا کہ آقا میں نے یہ کیا اور والد کے روزے نماز و حج وغیرہ جو کو سب کچھ ادا کرا دیا میں نے، سال بھر کے اندر اللہ تعالیٰ نے مجھے گھر بھی دیا، گاڑی بھی دیا اور اللہ تعالیٰ نے عزت و شرف بھی عنایت کیا. تو جب سوال دریافت کہ ایسا کیوں ہے تو انہوں نے فرمایا مردوں کی دعا زندوں کے حق میں زیادہ قبول ہوتی ہے، زندوں کے حق میں زیادہ دعا قبول ہوتی ہے. تو آپ اپنے فرمایا اذکروا موتاکم بالخیر، اپنے مرحومین کو خیر سے یاد کرو. خیر کا مطلب تھوڑی کہ ہمارے ابا بڑے اچھے تھے، ابا کی تعریف ذکر خیر نہیں ہے، ذکر خیر سے مراد جو ہے ہمیشہ کار خیر انجام دو، فعل خیر، قول خیر، فکر خیر. تو اپنے مرحومین کو خیر سے یاد کرو. میں نے یہ دیکھا ہے ایران میں بڑی اچھی رسم ہے کہ شب جمعہ ہوتی ہے تو ایک ڈبہ کھجور لے کے کھڑے ہو گئے، یہ بھی نہیں کہنے کہ فاتحہ پڑھو، یہ بھی نہیں کہنے کہ آپ فاتحہ، اب لوگ ایک ایک خورما لے کے جا رہے ہیں، اب اگر کسی نے کھایا تو وہ بھی ثواب ہے اور کوئی باغیرت آدمی ہے تو کھانے کے بعد فاتحہ پڑھے گا ہی تو یہ بھی ثواب ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ 15,000 کا ڈیک بنائیں آپ، کہ صاحب کتنی مجلس کریں ابا کی. اب فرمایا ولو بشربت من الماء، بعد بشربت شربا یعنی گھوٹ، بشربت من الماء ایک گھوٹ پانی دے کر تم کار خیر کر سکتے ہو. شقت تمر کھجور کا ایک دانہ دے کر بھی کار خیر کیا جا سکتا ہے. لہذا فرمایا اذکروا موتاکم بالخیر، اپنے مرحومین کو اچھائی سے یاد کرو. لیکن یہ سب تب ہے جب آپ اپنی ضروری کام کر کے جائیں گے، لیکن جب ضروری کام نہیں کر کے جائیں گے تو پھر اس کے بعد آپ کے واجبات نہیں ادا ہوں گے تو مستحبات کی نوبت کہاں سے پہنچے گی. اور یاد رکھیے زندگی جو ہے وہ کھیل نہیں ہے، خدا شاہد ہے آپ روزانہ بازار سے سامان لائیں اچھا نہ لگے واپس کر دیں، ٹیسٹ وہاں کیا جاتا ہے جہاں ریکوری کا امکان ہو. زندگی ایک بار ملتی ہے، اس کو ضائع، اس چوراہے پہ کھڑے 2 گھنٹہ بک بک کر رہے ہیں، وہاں کھڑے بک بک کر رہے ہیں، صرف ہنسی مذاق کے علاوہ زندگی میں اور کچھ نہیں ہے. حضرت امین علیہ السلام نے دیکھا ایک جنازہ جا رہا تھا، ایک جنازہ جا رہا تھا، ایک آدمی دلغک بولتے ہیں جوکر پناہ جسے کہا جائے، وہ ایک آدمی مسخرہ کر رہا تھا. آپ نے اس کو بلایا یہاں ہو، کس بات کے لیے مسخرہ کر رہے ہو؟ کیا تم نہیں مرو گے؟ کیا تمہارا جنازہ نہیں اٹھے گا؟ یا تمہیں اپنے زندہ رہنے پر یقین ہے؟
یہاں رونے کا مقام ہے ہنسنے کا مقام؟ فَلْيَبْكُوا كَثِيرًا وَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا، انسان اگر اپنے مسائل اور پریشانیوں کو دیکھ لے اور قبر میں کیا ہونے والا ہے، حشر میں کیا ہونے والا ہے، تو انسان کی ہنسی کم ہو جائے گی، گریہ زیادہ ہو جائے گا. لہذا فرما عَلَيْكُمْ بِالْجِدْ لَا عَلَيْكُمْ بِالْحَضْلِ، سیریس ہو جاؤ، جدی رہو. ٹھیک ہے ادخال السرور فی قلوب المومنین عبادہ ہے، مسکرانا عبادہ حضور کے لیے. جل بحقہ التبسم، کسی نے رسول اللہ کو قہقہہ لگاتے ہوئے نہیں دیکھا، رسول کی ساری ہنسی صرف و صرف بسم تھا، یعنی مسکراہٹ تھی. جل بحقہ التبسم، زیادہ ہنسنے کے بعد فرماتے کہو اللہم لا تمقتنی، خدا مجھ پہ اپنی رحمت کو ختم نہ کرنا، میرے چہرے سے میری عزت و آبرو. لہذا انسان کو اپنی زندگی کی قدر و قیمت جاننی چاہیے. وجہ کیا ہے انسان اس طریقے سے اتنا زیادہ فری ہے اور اس حد سے زیادہ انسان مطمئن ہے؟ کیونکہ محاسبہ نہیں کرتا. کیونکہ محاسبہ، آج گھر جائیے گا، شیشے کے سامنے کھڑے ہوئیے گا، دیکھیے گا کچھ جھریاں چہرے پہ آ گئی ہیں، کہیں کہیں جو ہے بال میں سفیدی آئیں گی، کہیں کہیں داڑھی سفید ہوتی جائے گی. اس کے بعد یاد کیجئے گا کہ کتنا گزر گیا ہے اور کتنا باقی ہے، اور کیا کرنا تھا اور کیا کیا اور کیا باقی رہ گیا. حدیثوں میں فرمایا وہ انسان نجات پا جاتا ہے کہ جو محاسبہ کرتا ہے. کہتے ہیں اللہ تک قربت اہل بیت و قربت خدا کا ذریعہ کیا ہے؟ محاسبہ ہے. محاسبہ رات میں بستر پر لیٹنے سے پہلے، کفا، میں نے کہا نا کفا بالمرء واعظ من نفس، انسان کے لیے کافی ہے کہ خود اس کا نفس اس کو واعظ کرتا ہے. بستر پر سوئیے، سونے سے پہلے دن بھر کا حساب لگا لیجئے، پانچ منٹ زیادہ نہیں لگے گا اور اس سے کم ہی لگے گا، دن بھر کا حساب. صبح اتنے بجے اٹھے، یہ کیا یہ کیا یہ کیا، یہ کرنا تھا یہ نہیں کیا، کس کو تکلیف دی، کس کو اذیت دی، کتنا جھوٹ بولا خدا نخواستہ، کتنے غلط کام کیے، کتنی جگہ بیجا غصے ہوئے، ساری چیزیں حساب لگا لیجئے، آپ کی آنکھ کھل جائے گی، پالنے اٹھ کے بیٹھ جائیں گے، خدا استغفر اللہ ربی و پالنے والے کل انشاءاللہ بہتر کروں. اگر یہ دیکھیے کہ آپ کا آج کل جیسا ہے تو افسوس کا مقام ہے، اور اگر آپ کا آج کل سے کمتر ہے تو گریے کا مقام ہے، اور اگر آپ کا آج کل سے بہتر ہے تو شکر کا مقام ہے. لہذا محاسبہ کیجئے سونے سے پہلے. کہتے ہیں یہ محاسبہ انسان کو جنت لے جاتا ہے. محاسبہ کیجئے، بے خیالی میں موبائل کی ریل دیکھ کے نہ سوئیے. سونے کا ذریعہ کیا ہے؟ ریل دیکھ کے ہم آپ سو رہے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ ریل دیکھ کے جب ہم سوئیں گے تو ریل تو بنائی گئی ہے ہم کو ڈھیل دینے کے لیے، تو ہم ایسے ہی سو جاتے ہیں. حالانکہ اسلامی آداب میں ہے کہ سونے سے پہلے وضو کرو، وضو کرنے کے بعد بستر پہ جاؤ، اس استغفار کرو، استغفار کرنے کے بعد کلمہ شہادتین پڑھو، اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، عربی میں نہ اردو میں، رضیت باللہ ربن، پالنے والے تو میرا رب ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے نبی ہیں، اور حضرت امیر علیہ السلام سے لے کے حضرت حجت صلوات اللہ سلام ہو علیہ، کی امامت کا اعتراف، اور اس کے بعد تین بار قل ہو اللہ کی تلاوت کرنے کے بعد آپ یہ کہہ کے سوئیں کہ پالنے والے اگر صبح ہوئی تو پھر تیرا شکریہ ادا کریں گے، اور اگر خدا نخواستہ صبح نہ ہوئی تو میری مغفرت فرما، میرے نام اعمال کو حسنات سے بھر دے، میرے نام اعمال کے اندر جو سیئات ہیں اسے ہٹا دے مٹا دے، اور پالنے والے جو بھی مجھ سے کوتاہی رہ گئی ہے معاف کر دے. اس کے بعد آپ خدا شاہد ہے اگر ائمہ طاہرین کا تصور ذہن میں لے آئے، دھیرے دھیرے آپ کو نیند آ جائے گی، جو خواب بھی آئے گا وہ بھی حضیرت القدس کا خواب آئے گا. اچھا خواب دیکھنے کے لیے اچھا مقدمہ ضروری ہے.
میرے استاد شیخ عبداللہ جوادی عاملی حفظہ اللہ تعالی، اب جا کے تفسیر تمام ہوئی ہے، 35 سال قرآن کی تفسیر کیا انہوں نے، اب انہوں نے بڑھاپے کی وجہ سے تمام کیا، پورا نہیں ہوا۔ ان کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا حضور مجھے اچھے خواب نظر آتے ہی نہیں، فرمایا پیٹ بھر کے سو گے تو کبھی اچھا خواب نظر نہیں آئے گا، رویہ صادقہ سچے خواب کے لیے ضروری ہے کہ پیٹ خالی ہو۔ نماز شب کے لیے اٹھنا ہے تو کیسے اٹھیں گے جب پیٹ بھرا ہوا ہے، اب اگر بھوک ہے تو ایک کروٹ دو کروٹ، قرآن کہتا ہے وَتَتَجَافَ جُنُوبُهُمَ الْمَبَاجِ، پہلو بدلتے بدلتے اٹھ بیٹھتے ہیں کہ نماز کا وقت ہو گیا۔ لہذا بات کو کہ اگر دل کو مارنا ہے تو زہد و تقویٰ اختیار کریں، زہد یہ ہے کہ قناعت کریں جو آپ کے پاس اللہ نے دیا ہے، صبر و شکر سے اس مقدار میں جتنے آپ کی ضرورت پوری ہو جائے وہ آپ پوری کریں، باقی جو ضرورت سے بچ رہ جائے وہ آپ مومنین اور فقراء اور اہل حق میں تقسیم کریں۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد علیہ وسلم۔ امت ہو امت قلب ہو بالزہد بالزہادہ، انسان اپنے دل کو زہد و تقویٰ کے ذریعے سے ختم کرے۔ زہد و تقویٰ سب سے بڑی نعمت ہے، زہد آپ کا سر کسی کے سامنے نہیں جھکے گا، اپنے گھر میں کیا کھایا کیا نہیں، بھوک لگی ہے پانی پی کے گزار لیں گے، ذلت تو نہیں ہوگی، کل کی کوئی نہیں کہے گا ارے صاحب فلاں کو ہم اتنے دن کھانا کھلاتے تھے۔ البتہ کہتے ہیں ہدیہ دے کے اس کا تذکرہ کرنا ایسے جیسے اپنی قائے کھانا ہے، حدیثوں میں ہے کہ اگر کوئی کسی کو ہدیہ دے اس کے بعد تذکرہ کہ ہم نے ان کو دیا، ایسے جیسے آپ اپنی الٹی کھا رہے ہیں، وہ میٹنگ دوبارہ کھا رہے ہیں، یہ معصوم کا قول ہے۔ یہ بھئی ہمارا آپ کا کام یہ ہے کہ ہم ہدیہ دیں تو طیب نفس سے دیں، خدا کے لیے دیں، کسی کے لیے ہدیہ نہ دیں، لیکن ہماری آپ کی اپنی ذمہ داری یہ ہے کہ ہماری خودداری ہماری عزت نفس مجروح نہیں ہونا چاہیے۔ لذا حدیثوں میں امام فرماتا ہے ید العلیا خیر من ید السفلی، اوپر کا ہاتھ ہمیشہ نیچے کے ہاتھ سے افضل ہوتا ہے، کوشش یہ کریں کہ یہ ہاتھ ہو انشاءاللہ المستعان۔ لہذا دنیا ہی ہے جو انسان کو تباہ کرتے، دنیا کی محبت لالچ انسان کو تباہ کرتے۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل کے لیے دو لوگ جمع ہوئے تھے، ان کی دو سب سے بڑی اخلاقی بیماری تھی، ایک حب دنیا، دوسرا دشمنی اہل بیت۔ حب دنیا نے ان کو لالچ میں مبتلا کیا، اور لالچ انسان کو کہاں تک کھینچ کے لے جاتی ہے، خدا محفوظ کرے کہ حرص و طمع انسان کو کتنا ذلیل کرتا ہے۔ لیکن اگر حرص و طمع نہ ہو، لالچ نہ ہو، زہد ہو، تو پھر انسان کس بات سے دھوکہ دیا جا سکتا ہے؟ آپ نے دیکھا پورے کربلا میں، پورے کربلا میں ایک آدمی اگر لشکر امام حسین سے لوٹ کے گیا ہو، لوٹ کے جانے کے لیے دو ہی تین چیزیں، یا حب مال، مال کی محبت، یا لالچ، یا جان کی محبت، تو یہ سب کے سب تو زہد اور تقویٰ کے آخری مینارے پر کھڑے تھے۔ لہذا ان میں سے کوئی بھی امام حسین کو چھوڑ کر، آپ دیکھیں رسول خدا کو چھوڑ کے لوگ بھاگے، امیر المومنین علیہ السلام کو لوگ چھوڑ کے بھاگے، لیکن امام حسین کوئی چھوڑ کے نہیں بھاگے۔ واقعی دنیا کا خالص ترین مجموعہ ایک ساتھ جو جمع ہوا وہ اصحاب امام حسین علیہ السلام۔ فرماتے ہیں واللہ ما وجدتو اصحابا اوفا ولا ابر من اصحابی، خدا کی قسم میں نے اپنے اصحاب جیسا صحابی کسی کے پاس نہیں دیکھا، نہ میرے بابا کے پاس اور نہ میرے نانا کے پاس، ولا اہل بیت ابر من اہل بیتی، اور نہیں جیسے اہل بیت مجھے ملے ویسے اہل بیت کسی کو نہیں ملے، وفادار، خاطردار۔ آپ سوچیں
کہ از نظر قانون شریعت، قانون عقل، قانون وفا و حیا کہیں یہ نہیں لکھا ہے کہ حضرت ابوالفضل العباس دریا کے اندر اترے، کوئی بھی شریعت ان کو منع نہیں کر سکتی تھی، آپ چاہیں تو پانی پی لیتے، پی لیتے پانی، نہ عقلاً منع تھا، نہ عرفاً منع تھا، نہ شرعاً منع تھا، پی لیتے. لیکن آپ دیکھیں کہ آپ نے پانی کو ہاتھ میں لیا، اور لینے کے بعد اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ جھکے تاکہ پی لیں، تو میں ان مورخوں سے پوچھتا ہوں کہ کیا تم نے حضرت عباس کے دل میں گزرتے ہوئے خیال کو پڑھ لیا کہ وہ پینے کے لیے جھکے تھے؟ ہوا لے یا شربہ، اس لیے جھکے تاکہ گھوڑا پانی پی لے، خود کو پانی پینے کی ضرورت. فرمایا یا نفس ہونی ولا کنت بعد الحسین ولا تکونی، اے نفس عباس، اے جان عباس، تو حسین کے لیے قربان ہو جا، جب حسین نہ رہیں گے تو تیرے رہنے کا کیا. وکیف اشرب الماء، میں کیسے پانی پی لوں، والحسین عطشان، میں کیسے پانی پی لوں جب حسین کے چھوٹے چھوٹے بچے پیاسے ہیں. عزیزوں، یہ زہد و تقویٰ کی اعلیٰ مینار ہے، نہ حرص ہے، نہ تمنا ہے، نہ آرزو دنیا ہے. عزیزو، ابوالفضل العباس کی وفا کے لیے، جس کو امام معصوم نے سلام کہا ہے، وفا کے لیے یہی کافی ہے میرے دوستو عزیزو، کہ ایک بار بھی تیر لگنے کے بعد حضرت عباس درد سے نہیں روئے، کہ انہیں اپنے درد کا احساس ہو. آیت اللہ العظمیٰ مرزا جواد تبریزی رضوان اللہ تعالی علیہ اپنے درس خارج میں بیان فرماتے تھے کہ جس مقدار میں ہاتھ کٹنے سے رہ گیا تھا، دونوں ہاتھوں کے بچے ہوئے حصے کو آسمان کی جانب اٹھایا، فرمایا اللہم اوصلنی الی قیام الحسین، خدا مجھے خیمے پہنچا دے تاکہ حسین کے بچوں کی پیاس بجھ جائے. جو لوگ بھی زیارت ابوالفضل العباس کے مشتاق ہے، سارا مجمع ایک بار پکارے یا ابوالفضل العباس، یا ابا فاضل، سارا مجموعہ یا ابا فاضل، یا ابا فاضل، فرات کے کنارے منہ کے بال، ریت میں علی کا شہر، نقش زمین ہے. کہتے ہیں حسین علیہ السلام کرسی سے اٹھے لیکن اٹھ نہ گیا، کاندھے سے ہاتھ ہٹایا، کمر پہ رکھا، فرمایا الان انکسرا زہری، آواز بلند کرے، شرم و حیا نہ کرے، الان انکسرا زہری، اے عباس تمہارے مرنے سے میری کمر ٹوٹ گئی. عزیز، اس جملے کا مطلب بڑی کوشش کے بعد سمجھ میں آیا، فبان لین کے سار علا وجہ، سارے شہیدوں کی شہادت کے بعد حسین کے چہرے کی رونق بڑھ گئی، لیکن عباس کے مرنے کے بعد حسین کے چہرے پہ ٹوٹنے کے آثار نمودار ہو گئے. کیوں؟ فرمایا نامت عیون سہرا من غوبک، اے عباس، کل تک جو آ کے تمہاری حیبت سے ڈر کے جاگتی تھی، وہ اب چین سے، یا زہرا، وہ اب چین سے سوئیں گی، اور وہ آنکھیں جو آپ کی وجہ سے
चैन से सोते थे अब वो जागेंगे। ये एक शेर नहीं है, ये दस मुहर्रम शाम गरीबा की दास्तां। शेमरे मलून आगे बढ़ा, नज़र की अनीस चादर छील ली, और सकीना को तमाचे मारे। रवा तुम्हें निस्ब शब के बाद सकीना को ढूंढ के ले आई, निस्ब शब के बाद जो आँख खुली पुपी की गोद में थी। सकीना ने सर पे हाथ फेरा, फरमाया मैं तीख ना आए। ए पुपी अम्मा मेरा मकना, शेवर ने छीन लिया। फरमाया हम मैं तुके मिसल के, ए सकीना तेरे बुबी भी बेमगना। व सल्लल्लाहु अलैका या अब्दुल्लाह या इब्न रसूलल्लाह या अबल फजल अल अब्बास या इब्न अमीर अल मुमिनीन يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا. أشرك الله مع السعداء والشهداء وأشرك مع البدويين. خدا بحق أبو الفضل العباس عليه الصلاة والسلام هم سب کی حاجتوں کو پورا فرما. خدا دنیا و آخرت میں ہمیں دامن اہل بیت سے جدا مت فرما۔ خدا اس ماہ مبارک رمضان کی برکتیں بخششیں مغفرتیں ہمیں عطا فرما۔ امام زمانہ کے دعاؤں میں ہمیں شامل فرما۔ خدا شب میں قیام کرنے والے ہر دن میں روزہ رکھنے والوں میں شمار فرما۔ خدا ہمارے مرحومین کی قبروں پہ رحمت نازل فرما، ان کی مغفرت فرما۔ خدا بحق محمد و آل محمد دنیا و آخرت میں دامن اہل بیت سے جدا مت فرما۔ خدا ہم سب کو حج بیت اللہ و زیارت قبر رسول خدا کا شرف عنایت فرما۔ خدا بحق محمد و آل محمد شب اول قبر زیارت امیر المؤمنین نصیب فرما۔ خدا عند الاحتضار رویت مبارک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرما۔ ہماری زندگی اور حیات کو طولانی فرما، ہماری بیماریوں کو دور فرما، مہلک بیماریوں کو ہم سے دور رکھ۔ جو بیمار ہیں مریض ہیں بحق حضرت زہرا سلام اللہ علیہا، ان کی بیماریوں کو شفا میں تبدیل فرما۔ خدا بحق محمد و آل محمد حاضرین کی تمام حاجتوں کو ادا فرما، ان کی ضرورتوں کو رفع فرما۔ بلند آمین کہیں۔ خدا ہم سب کو اس سال حج بیت اللہ کا شرف عنایت فرما، ہمیں حجاج بیت حرام میں قرار دے۔ خدا با معرفت زیارت کی توفیق عنایت فرما۔ خدا بحق محمد و آل محمد ہماری نسلوں کو عاشق و نوکران اہل بیت قرار دے۔ ہمارے مرحومین کی قبروں میں رحمت نازل فرما، ان کے وجود میں وسعت رحمت عطا فرما۔ خدا انہیں جوار اہل بیت میں جگہ عنایت فرما، آقا و مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار دے۔ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جملہ مومنین و مومنات و حاضرین کے مرحومین اور بانی مجلس کے مرحومین سید مزمل حسین ابن سید تجمل حسین، سید منور حسین ابن سید مزمل حسین، سید محمد مہدی ابن سید منور حسین، سید ذاکر حسین ابن سید عین الحسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
जाकिर साहब जो हैं आईसीयू में हैं, जादे भाई, जादे भाई जो हैं वो बहुत बीमार हैं, उनकी हालत जो है बहुत सीरियस है। आप सब उनकी सेहत और सलामती और तूले उम्र के लिए दुआ करें। السلامُ عليكم أئمة الهدى ورحمة الله وبركاته استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه اللهم فاكتبنا مع الشاهدين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد